बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बड़ी शौक से चाहे सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ तो जी आपने देखी आसिफ की वीडियो, जो माजूर फैमिली वाला बच्चा है, तो वो दिखा रहा था जहाँ यूके से उन्हें कुछ पैसे आए, तो वो जो अपने जावेद भाई है उसको जाके दे रहा था, फिर अपनी बहन को भी दिखाया बताया। तो फिर अपनी अम्मी को कहा जी ये हमारे ग्रोसरी के लिए, घर के राशन के लिए पैसे आए हैं, मुझे किसी ने भेजे हैं और ये जावेद के लिए भेजे हैं। तो उनकी अम्मी भी ज़ाहिर है खुश हो गई। ज़ाहिर है जब कोई भेजता है तो खुश तो बंदा होता ही है ना। तो साथ में वो फिर बता रहा है कि ना उनको शायद जो कोई आंटी जी कह रहा है, वो कह रहा है, वो तो ज़ाहिर है मेरी तो बहनों जितनी होंगी ना, तो कह रहा है कोई माँ जी आंटी जी उनको कैंसर है, दुआ करें अल्लाह पाक उनको सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। और कोई बाजी है उन्होंने भेजे हैं। तो फिर उसने कहा जी मुझे जो नेगेटिव करते हैं कमेंट, वो कहते हैं तुम अपने ना भाई का और बहन का हिस्सा भी खा जाते हो। नहीं जी नहीं, मैं उनका हिस्सा नहीं खाता। जो मेरे हिस्से के आते हैं ना तो मैं वो अपना इस्तेमाल करता हूँ, वो मैं ग्रोसरी लेके आऊँगा। फिर अम्मी को भी लेके आया तो भाई को दिया। तो वो जो दुकान ये साथ में दिखाते हैं तो मुझे समझ नहीं आते। पहली बात तो दुकान में कुछ है ही नहीं, तो दूसरी बात ये है कि इस दुकान से लेने कौन आता है। कहता है यहाँ तो ना कोई बंदा ना बंदे की ज़ात है। मुझे समझ नहीं आती कि कोई पिंड हो चल रहा हो तो बंदा कहता है जी वहाँ दुकान भी डाली, तो वो बेचारा मज़दूर बंदा जो है, बच्चा बेचारा जो वहाँ बैठा हुआ इतनी मुश्किल से, क्या वो अंदर किस तरह जाता होगा, तो किस तरह वो जाके देता होगा किसी को। वैसे तो थी खाली। जब ये इसने राशन लिया तो मैं उस वक़्त मैंने कहा हो सकता है कि राशन ये अपनी दुकान की ले लिया कि जा रहा, जितना माशाल्लाह से खुला इसने राशन लिया है। तो वहाँ से फिर जो मरंडा की बोतल उठाई है और सारा राशन वगैरह ग्रोसरी वगैरह लेके आए हैं। तो फिर ये जो मेरी बाजियाँ हैं आपियाँ हैं, मैं उनको दिखा रहा हूँ कि उनको ये रास्ते बड़े पसंद है, क्योंकि वो तो मैंने लगता कि रस्ते बाहर निकलियाँ ही नहीं ना, वो रेंदियाँ ही घरां दे विच ने हैं। हाँ ये है कि गाँव के रास्ते कई बाजियों को पसंद हों तो वो बाजियाँ कहती हूँ। तो फिर वहाँ से वो राशन वगैरह जब ये लेके आया तो फिर आते दो इसने राशन के व्लॉग बनाए हैं। तो मैं ना यकीन करें इनकी समझदारी और होशियारी को ना मैं दाद देती हूँ कि ये क्या करते हैं। उधर आप हमारी ऑडियंस है, उधर जो मतलब कि चलाकियाँ लगाई हैं महविश ने अपने भाई को, समझा मैं दिखाऊंगी नहीं तो लोग अंधे हैं। तो मैंने तो कल वो दिखा भी दी थी उठा के ना, जहाँ वो आगे वाइट कपड़े पहन के बैठा हुआ है। और एक और चैनल है उन्होंने दिखा दिया कि वो वहाँ खड़ा होके वीडियो भी बना रहा। नहीं तो भाई किसी वेटर ने उनकी वीडियो बनानी थी या वीडियो बनानी थी वो जो गाड़ी वाले अंकल जी थे उन्होंने। तो मैं ना हैरान हो रही थी, इनका भी मैं देख के हैरान हुई। जब आया तो बीवी को कह रहा मुझे पानी पिलाओ, तो वो ना फ्रिज में से बोतल निकाल रही है और ऊपर जो एक नीचे वाली लाइन है ना उसमें तो पड़ी हुई है पानी की बोतलें। तो ऊपर जब नज़र पड़ी है ना तो ऊपर दूध की बोतल और मरंडा या फांटा की बोतल पड़ी है। तो उसने थोड़ी झलक आई है तो फ़ौरन से उसने नीचे कर लिया और ना नीचे से पानी दिखाने लगे। अल्लाह दे बंदे हो, जो अल्लाह पाक ने नसीबों में लिख दिया वो आपको मिलना ही मिलना है। इतना कुछ पाओगे। मैं हैरान हो रही थी कि माशाल्लाह से जो इसने होंडा 125 लिया है ना, तो रोज़ कोई किसी को अपनी इतनी महंगी चीज़ देता है। मेरे ख्याल में जितना ये महंगाई का दौर है ना, तो खुद ही बंदा जो तरलों से लेता है ना, हम जैसे लोग जो पाकिस्तान में बैठे हुए हैं जो बहुत अमीर तरीन लोग नहीं हैं, तो बच्चों की ख्वाहिशें रह जाती हैं। जिस तरह कई बच्चों की ख्वाहिशें होती हैं बहुत अच्छी हैवी मोटरसाइकिलें लेने की, तो फिर बड़े कहते हैं जी पुत्र जी तुसी एडी महंगी जो लैनी है तो आराम नाल थोड़े पैसे होर पाके गड्डी ले लो। बहुत महंगी ना सही चल है किते जाना आना हो तो चलो पूरी फैमिली नू सुख होए। क्योंकि ये सारी चीज़ें रह गई अमीर तरीन लोगों के लिए। जो गरीब है बेचारे, कोई भी है, कोई यूट्यूब पे है, कोई यूट्यूब के बगैर है, तो यकीन करें उनके बच्चों की ख्वाहिशें वैसे दिलों में रह जाती हैं। लेकिन जी अल्लाह ताला ने जितना मुकद्दर में लिखा है उतना मिलना ही मिलना। अल्लाह ताला सबके बच्चों के नसीब अच्छे करे। अल्लाह ताला इनको भी रिज़्क़ रोज़ियों में ढेरों ढेर बरकतें डाले, हमें आपके। और सबसे बड़ी बात है सेहत वाली ज़िंदगी दे, कमाइयों वालों की, कमाने वालों की कमाइयों में और उनकी ज़िंदगियों में बरकत डाले। तो बस वही आ जाती है ना बात। मैं हैरान हो रही थी, मैंने कहा वो कल की आई बच्ची उसको भी इसने कैसे लगा लिया है साथ
کہ اس کو یہ کہا ہوگا نا کہ تم نے یہ بوتل، حالانکہ بوتل کیا ہے، کتنی کو مہنگی ہوگی، 200-250 کی بوتل ہے۔ اور اگر دیکھا جائے نا تو ہمارے شہروں میں تو ابھی اس چیز کا بالکل ٹرینڈ نا ختم ہو گیا ہوا ہے، بوتلوں شوتلوں والا نا، تو ہر بندے کو پتہ چل گیا ہوا ہے کہ یہ جو بوتلیں ہیں نا یہ بیمار کرتی ہیں، تو زیادہ لوگ کہتے ہیں کہ فریش جوس بنائیں، چاہے فالسا ہو گیا، آلو بخارا ہو گیا، کچھ بھی ہو گیا، نہیں تو سکنجبی بنا لے۔ شکر گولا اتنا ہمارے چلتا ہے ادھر جی، شکر کا شربت اور تخم لنگا ڈال کے نا وہ، یا جامع شیریں بنا کے آتے مہمان ان کو پلا دیتے ہیں۔ لیکن یہ جو گاؤں کے لوگ ہیں ان کے لیے یہ نا خوراک ہے بوتلیں، اور جب یہ مہمانوں کو دیتے ہیں نا یقین کریں اتنے لبالب گلاس بھرتے ہیں نا کہ بندہ حیران پریشان ہو جاتا ہے۔ تو میں نا دیکھ رہی تھی، میں نے کہا کتنا مطلب کتنے شاطر اپنے آپ کو نا یہ لوگ سمجھتے ہیں، لیکن یہ نہیں پتہ ہوتا کہ دیکھنے والے جب جنہوں نے دیا ہے، جو آپ کو دے رہے ہیں، جو آپ کو بھیج رہے ہیں، ظاہر ہے آپ کا بھائی اور بہن جو بیچارے مزدور ہیں ان کی وجہ سے دے رہے، نہیں تو آپ کا اتنا اچھا خاصا گھر ہے، زمین ہے، جائیداد، ہر چیز ہے۔ تو دیکھیں نا یوٹیوب پہ تو ابھی آپ آئے ہیں نا، گھر تو ظاہر ہے نا آپ لوگوں نے اپنی محنت سے کما کے ہی بنایا نا اتنا بڑا گھر جو ہے۔ فیاض لوگوں کا بھی اگر ہمیں دکھے تو ہم لوگ ہمیشہ سے بات کرتے ہیں کہ وہ شروع میں اتنے امیر نہیں تھے، اور انہوں نے تو اپنے وہی پرانے سے کمرے دکھاتے تھے، اور ان کے یہ جو انہوں نے فرش وغیرہ بنائے ہیں نا، یہ جو پتھر وغیرہ لگوائے ہیں بالکل ہماری آنکھوں کے سامنے ہی ہیں۔ تقریباً 5 سال سے تو ہم بھی ادھر ہی ہیں، تو سب کچھ ہماری آنکھوں کے سامنے بنا۔ پھر یہ فیاض نے اپنا آہستہ آہستہ تقریباً 4 سال لگا کے گھر بنایا، پھر شادی کی۔ علی ویر نے ہمارے سامنے گھر بنایا، اس کے بھی وہی پرانے کمرے تھے، ان کے بھائیوں کے ہمارے سامنے گھر بنے بالکل۔ جو اسلم ویر کا تو میں نے گھر دیکھا ہوا نا، تو بالکل ان کا تو بیچارے کا کچا گھر تھا، تو ان کے والد صاحب نے بھی مجبور کیا علی ویر کو کہ بھائیوں کو چینل بنا کے دو، چلو ان کے بھی گھر، تو ہمارے سامنے سارا کچھ ہوا ہے۔ اور ادھر تو ماشاءاللہ سے بغیر یوٹیوب کی کمائی کے اتنا خوبصورت گھر اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، تو میں کہتی ہوں اللہ تعالیٰ کا لاکھوں کروڑوں شکر، جو انسان کو جس نے اللہ تعالیٰ نے اتنا دیا۔ بعض اوقات انسان کماتا زندگی بھر رہ جاتا اور ایک کمرہ نہیں بنا سکتا۔ اگر آپ شہروں میں آ کے دیکھیں تو پتہ چلے کہ زمین خریدنا کتنا مشکل ہے، باقی چیزیں تو چھوڑ ہی دینا، زمین ہی بندہ نہیں خرید سکتا۔ اگر ہم یہاں سے کوئی گھنٹہ ڈیڑھ جو ہم سے دور ہے نا وہاں بھی چلے جائیں نا، تو میرے خیال میں 5 سے 7 لاکھ روپے مرلہ ہوگی جگہ وہاں بھی، تو جہاں ہم رہتے ہیں وہاں تو پھر آپ لوگ سوچ ہی نہیں نہ سکتے، وہاں تو پھر کہتے ہیں نا جتنے کی ایک مرلہ زمین ہے نا اتنے کی ادھر والے علاقوں میں نا گھر بندہ خرید سکتا ہے۔ تو باقی جی اللہ تعالیٰ جو دے رہے ہیں ان کو زندگی تندرستی دے، کیونکہ ان کا حصہ ان کے رزق میں اللہ تعالیٰ نے لکھا ہے۔ تو پھر بہن کو جا کے اسپیشل اس کے آگے بھی رکھا گیا۔ اتنی وہ مجھے معصوم بچی اچھی لگتی ہے نا، اتنی وہ مشکل سے پیاز کاٹ رہی ہوتی ہے، کیونکہ جب ہاتھ ہی صحیح نہیں ہے تو کیا وہ بیچاری کاٹے گی، لیکن اس کے آگے پیاز رکھے ہوتے ہیں کہ چلو جی پیاز کاٹے یہ کرے۔ حالانکہ کل جہاں صبح یہ ناشتہ دکھا رہے ہیں، انہوں نے دہی دکھائی ہے، ساتھ میں انہوں نے کہا جی ہم لسی کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے۔ تو ہر بندے کو پتہ ہے جب آپ ذمہ دار ہیں، تھوڑے زمین والے ہیں، زیادہ زمین والے، آپ نے جانور وغیرہ رکھے ہوئے ہیں، تو زیادہ لوگ چاہے 2 کلو بھی دودھ ہونا تو وہ دودھ پھر استعمال نہیں کرتے، وہ اس کی لسی بناتے اور مکھن بناتے ہیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں ہمارا نا چاہے ہم پئیں نہ پئیں ہمارا لسی کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ تو ماشاءاللہ سے دیکھ لینا، پھر بتا رہے تھے نا، تو صبح صبح مکھن سے جو روٹیاں چوپڑی جا رہی تھی سارا کچھ تو ڈھکا چھپا تو کسی سے بھی کچھ نہیں ہے نا، لیکن آپ کے مقدروں میں جہاں ہے وہ آپ کے بھائی اور بہن کا نصیب آپ لوگوں کو لوگ دے رہے ہیں، تو اس سے کسی کو کیا ہو سکتا ہے۔ جب چلاکیاں لگاتے ہو نا اس سے پھر ایکشن والے بات پکڑتے ہیں اور دکھاتے ہیں، اور یہ آگے پھر جی میں نے گھر شادی کر لی، چینل چل گیا، لوگ مجھے یہ کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں۔ تو چینل تو اب چلا، تو بیٹا جب سے آپ نے بنایا تو معذور بہن بھائی تو آپ اس وقت کے ہی دکھا رہے تھے نا، تو ظاہر ہے پھر جنہوں نے مدد کرنی تھی وہ تو کر ہی رہے تھے نا۔ تو ان بیچاروں کے لیے تو آج تک ایک واکر نہیں آ سکی، حالانکہ وہ زیادہ اتنی مہنگی نہیں ہے۔ وہ تو جن لوگوں کو بیچاروں کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے نا، وہ ٹانگوں میں کوئی سریا ڈالتے ہیں نا، ان کے لیے بھی وہ لازمی ہوتی ہے۔ یہ تو بیچارے سمجھے ہیں ہی پکے، ان کو ضرورت ہے کہ ظاہر ہے ہر انسان کا دل کرتا ہے کہ بیٹھے تو نہیں نہ رہنا ہوتا، واش روم بھی جانا ہے، کہیں اٹھ کے بندہ ادھر سے ادھر بھی ہوتا تو وہ واکر ہوتا تو بلکہ وہ چلتے تو ان کی ٹانگوں میں زیادہ جان آ جاتی۔ تو اتنے لوگ بار بار کہہ رہے ہوتے کہ ان کو واکر لے کے دو، تو دیکھو نا آپ پیسے آئے ہیں نا تو کیا اچھا ساتھ میں اس کو کہہ رہا کیا چاہیے بتاؤ بہن بھائیوں کو، پنکھا چاہیے، کولر چاہیے کہ اے سی چاہیے، کیا چاہیے، جو پھر تجھے چاہیے وہ لے دیں گے۔ اور اللہ دے بندے صرف ان لوگوں کے لیے اے سی اس لیے ان کو آ رہا ہے کیونکہ انہوں نے پلیٹیں لگوانی ہیں،
تو یقین کریں آپ ہمارے شہروں میں آئیں کہ گھروں میں اے سی ہیں لیکن چلا نہیں سکتے، جتنا مہنگا بل ہے نا، تو یقین کریں اے سی ہونے کے باوجود نہیں چلا سکتے۔ بندہ سوچتا ہے کہ نہیں بھائی، جتنا 12 سال پرانا ہمارا تو اے سی 1.5 ٹن کا ان کے بابا جان نے لگوایا تھا، تو وہی نا 12 سال پہلے کا اے سی لگا ہوا، کیونکہ وہ ان کو استھما تھا اور وہ بالکل بھی نہیں رہتے تھے گرمی میں۔ ہمارا گھر چھوٹا سا ہے تو اب ہمارے گھر نہیں چلا سکتے کیونکہ جتنے بل آ رہے ہیں نا، تو ہم تو سمجھے ایک بار خواب میں بھی نہیں سوچتے کہ جتنے کا ہم نے اے سی کا بل 25-30 ہزار دینا ہے نا، اتنے کا ہم راشن ڈالیں گے نا، ہمارے تقریباً مہینہ 1.5 نکل جائے گا۔ بس اب انہیں ہے نا کہ ان کے پلیٹیں رکھ لیں گے تو پھر دن رات چلائیں گے اس لیے اے سی ہوئے پڑے ہیں۔ شہروں میں آ کے دیکھیں نا، ابلے پڑے ہیں ہم لوگ نا، آنکھیں ابلی ہوئی ہیں کہ جب بار بار لائٹ جا رہی ہے نا تو بندہ پریشان ہے، کرنا کیا ہے۔ تو جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا ڈھیر خیال رکھیے گا، دعا میں رکھیے گا یاد، آپ بھی ہمیں۔ اللہ حافظ۔